میں شریف انسان ہوں، آپ ہی کی طرح شیمان ہوں، میں اپنی بائیں آنکھ سے بہت پریشان ہوں، اپنے آپ چلتی ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ چلائی گئی ہے، جان بوجھ کر ملائی گئی ہے۔ ایک بار بچپن میں، شاید سن 55 میں، کلاس میں ایک لڑکی بیٹھی تھی پاس میں، نام تھا سریکھا، اس نے ہمیں دیکھا اور آنکھ بائیں چل گئی۔ لڑکی ہائے ہائے کلاس چھوڑ کر باہر نکل گئی۔ تھوڑی دیر بعد ہمیں حیات پرنسپال نے بلوایا، لمبا چوڑا لیکچر پلایا، ہم نے کہا جی بھول ہو گئی، وہ بولا ایسا بھی ہوتا ہے بھول میں، شرم نہیں آتی ایسی گندی حرکت کرتے ہو اسکول میں، اس سے پہلے کی حقیقت بیان کرتے ہیں۔ پھر چل گئی، پرنسپال کو کھل گئی، ہوا یہ پرنام، کٹ گیا نام، بمشکل تمام ملا ایک کام، تو انٹرویو میں کھڑے تھے، کیو میں ایک لڑکی تھی سامنے علی، اچانک مڑی نظر اس کی ہم پر پڑی، راک چل گئی، لڑکی اچھل گئی، اچھل گئی، دوسرے امیدوار چونکے، لڑکی کا پکش لے کر بھوکے، پھر کیا تھا، مار مار جوتے چپل پھوڑ دیا، بکل سر پر پاؤں رکھ کر بھاگے، لوگ باگ پیچھے ہم آگے، گھبراہٹ میں گھس گئے گھر میں، بھینکر پیڑا تھی، سر میں بری طرح ہانپ رہے تھے، مرے ڈر کے کانپ رہے تھے، کبھی پوچھا گرہنی نے کون، ہم کھڑے رہے موم، وہ بولی بتاتے یا کسی کو بلاؤں، اور اس سے پہلے کہ میں زبان ہلاؤں، چل گئی، وہ ہمارے غصے کے جل گئی، ساکشات درگا سی دکھی، بری طرح تیکھی، بات چیت بات میں جڑ گئے، اڑوسی پڑوسی، موسا موسی، بھتیجے ماما، مچ گیا ہنگامہ، چڈی بنا دیا ہمارا پیجامہ، چڈی بنا دیا ہمارا پیجامہ، بنیائن بن گیا کرتا، مار مار کر بنا دیا بھرتا، ہم چیختے رہے اور پیٹنے والے ہمیں پیٹتے رہے، بھگوان جانے کب تک نکالتے رہے روش، اور جب ہمیں آیا ہوش تو دیکھا اسپتال میں پڑے تھے، ڈاکٹر اور نرس گھیرے کھڑے تھے، ہم نے اپنی ایک آنکھ کھولی تو ایک نرس بولی درد کہاں ہے اجی، درد کہاں ہے، ہم کہاں کہاں بتاتے اور اس سے پہلے کی کچھ کہہ پاتے، چل گئی، چل گئی، نرس کچھ نہیں بولی، مائی گاڈ، نرس کچھ نہیں بولی مگر ڈاکٹر کو کھل گئی، ڈاکٹر کو کھل گئی، بولا اتنے سیریس ہو پھر بھی ایسی حرکت کر لیتے ہو، اس حال میں شرم نہیں آتی، محبت کرتے ہو اسپتال میں، ان سب کے جاتے ہی آیا، وارڈ بوائے دینے لگا اپنی رائے، بھاگ جائیں چپ چاپ، نہیں جانتے آپ، بات بڑھ گئی ہے، ڈاکٹر کو گڑ گئی ہے، کیس آپ کا بگڑوا دے گا، اور نہ ہوا تو مرا ہوا بتلا کر زندہ ہی کروا دے گا۔ گھبراہٹ کے اندھیرے میں آنکھیں مل کر کھڑکی سے کود کر بھاگ آئے، جان بچی تو لاکھوں پائے، ایک دن سکارے باپ جی ہمارے بولے، ہم سے اب کیا کہیں تم سے، کچھ نہیں کر سکتے تو شادی ہی کر لو، لڑکی دیکھ لو، میں نے دیکھ لی ہے، ذرا ہیلتھ کی کچی ہے، بچی ہے، پھر بھی اچھی ہے، جیسے بھی آخر بڑے گھر کی ہے، یہاں بھی تو کل کی ہے، ہم نے کہا جی بھی کیا جلدی ہے، بولے گدھے ہو، ڈھائی من کے ہو گئے مگر باپ کے سینے پر لدے ہو، وہ گھر پھنس گیا تو سمجھ جاؤ گے، کھوٹے سکے ہو مگر چل جاؤ گے، تب ایک دن بھگوان سے مل کے دھڑکتا دل لے پہنچ گئے، رڑکی دیکھنے لڑکی، شاید ہماری ہونے والی ساس بیٹھی تھی ہمارے پاس، شاید ہماری ہونے والی ساس بیٹھی تھی ہمارے پاس، بولی یاترا میں تکلیف تو نہیں ہوئی اور آنکھ میں کر گئی، میں سمجھی کہ مچل گئی، مچل گئی، بولی لڑکی تو اندر ہے، میں لڑکی کی ماں ہوں، لڑکی تو اندر ہے، میں لڑکی کی ماں ہوں، لڑکی کو بلاؤں، اور اس سے پہلے کہ میں زبان ہلاؤں، چل گئی دوبارہ، انہوں نے کسی کا نام لے پکارا، پھر جھٹکے سے کھڑی ہو گئی، ہمارے باپ جی کا سارا پلان ہی دھو گئی، ہم جیسے گئے تھے لوٹ آئے، گھر پہنچے منہ لٹکائے، پتا جی بولے اب کیا فائدہ منہ لٹکانے سے، آگ لگے ایسی جوانی میں، ڈوب مرو چلو بھر پانی میں، نہیں ڈوب سکتے تو آنکھ پھوڑ لو، نہیں پھوڑ سکتے تو ہم سے ناتا ہی توڑ لو، جب بھی کہیں جاتے ہو پٹ کر ہی آتے ہو، بھگوان جانے کیسے چلاتے ہو، اب آپ ہی بتائیے کیا کروں، کہاں جاؤں، کہاں تک گن گاؤں، اپنی آنکھ کے کمبک جوتے چلوائے گی لاکھ دو لاکھ کے، اب آپ ہی سنبھالیے، میرا مطلب کوئی راستہ نکالیے، جوان ہو یا وردھا، پوری ہو یا ادھا، کیول ایک لڑکی جس کی ایک آنکھ چلتی ہو پتہ لگائیے، مل جائے تو ہمارے اشوک ڈیئر کو بتائیے۔